والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم: الدين أم النصيحة؟ أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. انسان کی جو پیدائش کا مقصد اعظم ہے، جس کو قرآن کریم نے ذکر فرماتے ہوئے فرمایا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. انسان اور جنات اور مکلفین کا جو پیدائش کا مقصد میری اطاعت، میری عبادت اور میری اسی طرح ایک روایت میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ كنت كنزاً مخفياً فأريد أن أعرف. میں چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے یہ چاہا کہ میری معرفت حاصل کی جائے، لوگ میری پہچان حاصل کرنے کی کوشش کریں. یہی اصل نقطہ ہے، اللہ کی معرفت اور اللہ کی پہچان بندے کو اس دنیا میں نصیب. اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے اس دنیا کے اندر، اس دنیا کے ماحول کے اندر، اس دنیا کے شرط و نواح کے اندر وہ اسباب اور وہ اشیاء کو پیدا فرما دیا ہے کہ جس کے ذریعے سے انسان کہیں بھی بیٹھا ہو اور اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنا چاہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کی کھوپڑی میں جو عقل رکھی ہے، جو عقل رکھنے والا انسان ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر معرفت کی صلاحیت پیدا فرما دی ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک طرف بندے کو عقل و دانش عطا کی تو دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے اس جہان کے اندر ایسے اسباب پیدا فرما دیے، ایسی اشیاء پیدا فرما دی جن کے ذریعے سے انسان بآسانی اللہ تعالیٰ کی ذات تک پہنچ سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات تک پہنچنا، اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنا. ایک بدو عربی کا ایک جملہ یاد آیا، اس نے عجیب جملہ کہا: كما ان البعرة تدل على البعير ومشي الاقدام على المسير. جس طرح کہ آپ کہیں جسے گزر رہے ہو، راستے میں آپ کو بینگریاں نظر آئیں، اس سے آپ کو بخوبی اندازہ ہوگا کہ یہاں سے کوئی جانور گزرتے گیا ہے. اسی طرح آپ کسی راستے سے گزر رہے ہیں، آپ کو پاؤں کے نشانات نظر آئیں تو آپ کو اس بات کا اندازہ ہو جائے گا کہ یہاں سے کوئی گزر گیا ہے. فقی فلا تدل السماء ذات ابراج والارض ذات ذات حجاج علی اللہ اللطیف الخبیر. تو کہتے ہی آسمان جو بھجوں والا ہے اور یہ زمین جو راستوں والی ہے، یہ کیسے بول بول کر نہیں بتائے گی اس اللہ کی طرف آگاہی نہیں کرے گی جو اللہ خبیر ذات ہے، علیم ذات ہے، حاضر ذات ہے. جب انسان کو چھوٹی سی چیز سے علامت سے محسوس ہو جاتا ہے کہ ہاں یہ معاملہ یوں ہوا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس آسمان اور زمین کے اندر، دیکھیے انسان کو اللہ تعالیٰ نے، جو عام فہم رکھنے والا انسان بھی ہے نا، وہ بخوبی نتیجہ تیزی سے نکال سکتا ہے. منطق میں اس کو دلالت بولتے ہیں کہ اگر آپ دور سے دیکھیں کہ آپ کو دھواں دکھائی دے رہا ہے تو آپ اس سے بخوبی نتیجہ نکال لیتے ہیں کہ اس کے نیچے آگ جل رہی ہے. ہر پڑھا لکھا جاہل انسان بھی اس سے نتیجہ نکال کر یہ فیصلہ کر لیتا ہے، جس طرح دھواں کی علامت اس بات پر ہے کہ اس کے نیچے آگ جل رہی ہے، یہ آگ جیسی کوئی چیز ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اپنی معرفت کو حاصل کرنے کے لیے، اپنی پہچان کو حاصل کرنے کے لیے بندے کے سامنے وہ اسباب مہیا فرما دیے ہیں. چنانچہ بار بار اللہ تعالیٰ بار بار جو قرآن کریم کے اندر دعوت فکر دیتا ہے
ان فی خلق السماوات والارض لآیات لقوم یتفکرون، یا آسمان و زمین کا پیدا کرنا، ان میں پہاڑوں کا ٹھونک دینا، سمندروں اور دریاؤں کا جاری کر دینا، ستاروں اور سیارات اور یہ چاند اور سورج اور ان کی روزانہ کی حرکت، یہ ساری کی ساری چیزیں اس بات کی علامت ہیں کہ جو بندہ اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنا چاہتا ہے وہ ان میں غور کرے، ان میں غور کرنے سے اللہ تعالیٰ کی معرفت انسان کو سیکھ ہو جاتی ہے. اس لیے تو اللہ تعالیٰ نے اسباب اس دنیا میں سارے کے سارے آسان فرما دیے ہیں، اور آسان فرمانے کے ساتھ انسان کو عقل بھی دے دی ہے. جو انسان ذرہ برابر متوجہ ہو کر خالق ہمارے کی طرف توجہ کرے گا، اللہ تعالیٰ کو پانا اس کے لیے آسان ہو جائے گا. تو جو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اور اس کی حقیقت ہے، اس کا ادراک ہماری ننی ننی عقلوں کے اندر، ہم یہ چاہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات کا کامل اور مکمل ادراک ہو سکے. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ جس کو شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ فرماتے ہوئے فرمایا کہ اے بستر اختیال و سیاست و گمان و وہم وہ تحس گفتن و خاندان و سنے گائیں، دفتر تمام گشت و باپایان رسید عمر، ماں ہم سنا در اول وقت سے تم مان جائیں. اے اللہ، کہ جو ہمارے خیالات سے بھی وراء الورا ہے، ہماری سوچ سے بھی وراء الورا ہے، ہم تیرا ادراک کیسے کر سکتے ہیں؟ اے اللہ، جب سے میری زندگی شروع ہوئی ہے اب تک، اب میری موت آنے والی ہے، ابھی تک تو اے اللہ ہم آپ کی ایک صفت کا احاطہ نہیں کر سکے، کسی ایک صفت کا، کہ جائے کہ آپ کی صفات، صفات کے بعد آپ کی ذات، آپ کی ذات کا ادراک بہت بڑا عمل ہے. ننی منی عقل اللہ تعالیٰ کی ذات کا ادراک، اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے دل میں معرفت رکھی ہے کہ اللہ کی معرفت حاصل ہو جائے، اللہ کی پہچان حاصل ہو جائے. اسی وجہ سے ایک روایت میں یہ جملہ جو ارشاد فرمایا گیا کہ لا تتفکروا فی ذات اللہ بل تتفکروا فی آیات اللہ. اللہ تعالیٰ کی ذات بہت عظیم ذات ہے، ہمارے ذہن اس تک نہیں پہنچ سکتے. اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں غور کرو، اللہ تعالیٰ نے جو نشانیاں رکھی ہیں ان نشانیوں پہ انسان اللہ تعالیٰ تک پہنچ سکتا ہے. ان نشانیوں پہ غور کرنے کا بار بار سبق، بار بار ترغیب دی جا رہی ہے. چنانچہ سیدنا حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے اللہ تعالیٰ کے وجود پر اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر دلیل مانگی، انہوں نے کہا کہ یہ شیطوت کا پتہ، یہ اللہ تعالیٰ کے وجود، اللہ تعالیٰ کی قدرت پر یہ واضح دلیل ہے کہ یہ شہد کا پتہ پتری کھاتی ہے. اللہ کا نظام دیکھیے، اللہ کا نظام کیا حرکت کرتا ہے، وہ پتہ دودھ میں تبدیل ہو جاتا ہے. شہد کی مکھی آ کے بیٹھتی ہے تو وہ پتہ شہد میں تبدیل ہو جاتا ہے. پتہ ایک ہی ہے، ہرن اس کو کھاتا ہے تو یہ مشک و عنبر میں تبدیل ہو جاتا ہے. پتہ ایک ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت پر غور کریں. امام شافعی رحمۃ اللہ نے فرمایا اس پتے سے انسان اللہ کی معرفت تک پہنچ سکتا ہے. چیز ایک ہے، وہ کیا وجہ ہے، کیا چیز ہے کہ ایک ہی بننے کے بجائے اس سے تین چیزیں بن رہی ہیں؟ یہ اللہ کی قدرت، یہ اللہ کی قدرت ہے، اس کی قدرت سے یہ نظام چل رہا ہے. ایک دیہاتی عورت بیٹھی ہوئی تھی، اس کے پاس ایک دہریہ چلا گیا. اماں کیا کر رہی ہے؟ کہ میں یہ سوپ کاٹ رہی ہوں. کہا اللہ کو مانتی ہے؟ بالکل مانتی ہے. اللہ کے وجود کی قائل ہے؟ بالکل قائل. دلیل کیا ہے؟ اس نے کہا بنت، تجھے دلیل سمجھ نہیں آتی، یہ میرا جو سوپ، جو چرخا ہے، سوپ کاٹنے والا جو چرخا ہے، جب تک میں نہیں چلاؤں گی نہیں چلے گا، چلاؤں گی چلے گا. یہ تو دلیل ہے اس بات کی کہ جہاں کو چلانے والا موجود ہے، بغیر چلانے والے کے یہ چل نہیں سکتا.
کہ روز جو سورج کو حکم ہو رہا ہے اور چاند اپنے مدار کو طے کر رہا ہے اور سیارات اپنے مدار پر چل رہی ہیں، چلانے والی ذات ان کو چلا رہی ہے، چلانے والی ذات، اور پھر وہ ہے بھی ایک، اس وجہ سے یہ چرخہ اگر میرے ساتھ کوئی اور مل کے چلائے گا تو اس کا نظم نہیں چل سکے گا، یہ ٹوٹ جائے گا، یہ ٹوٹ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اسی کو ذکر فرماتے ہوئے ستارہ پارے کے دوسرے رکوع میں فرمایا کہ لو کان فیہما آلہۃن الا اللہ لفسدتا، اللہ کے ماں سوا اور خدا ہوتے تو یہ سارا کا سارا نظام درہم برہم رہ جاتا، ہو جاتا، یہ نظام سارا ٹوٹ جاتا۔ کیونکہ اگر بہت سارے خدا ہوتے ایک دوسرے پر، ایک دوسرے کی مخالفت پر ان کو قدرت ہوتی یا نہ ہوتی، استعمالات عقلیت دو ہی بنتے ہیں، ایک دوسرے کو مخالفت پر قدرت ہوتی یا نہ ہوتی، اگر ایک دوسرے کی مخالفت پر قدرت نہ ہوتی تو آگے جو عاجز بن گیا وہ خدا نہیں بن سکتا، اور اگر ایک دوسرے کو مخالفت پر قدرت ہے اور اپنا ارادہ پورا کرنے پر قدرت ہے، آج اگر یہ کہتا ہے کہ دن کے 12 بجے میں نے بارش برسانی ہے، دوسرا خدا یہ کہتا ہے کہ میں نے نہیں برسانی، آپس میں ٹکراؤ پیدا ہوتا، ٹکراؤ کی وجہ سے سارا کا سارا نظام تباہ و برباد ہو جاتا۔ نظام کا تباہ و برباد نہ ہونا، نظام کا ٹھیک ٹھیک چلنا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک کے ساتھ کوئی خدا نہیں ہو سکتا، ورنہ یہ سارا کا سارا قدرت کا نظام، کارخانہ ہے قدرت، یہ سارا کا سارا تباہی کے بھانے چلا جاتا، یہ سارا کا سارا نظام ختم ہو کر کے رہ جاتا۔ اس بڑھیا نے یہ کہا کہ یہ میرا چرخہ اللہ تعالی کے وجود پر دلیل، یہ میرے چلائے بغیر چلتا نہیں، تو اتنا بڑا نظام ہے قدرت، یہ بغیر چلانے والے کے کیسے چلتا؟ اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض، کیا یہ دیکھتے نہیں ہیں آسمان اور زمین کے تخلیقات کے اندر کہ اللہ تعالیٰ کی اس قدر عظیم و شان تخلیقات ہیں؟ خدا کی قسم اللہ تعالیٰ کی قدرت، پودوں پہ انسان دیکھتا ہے کیا خوبصورتی ہے، پرندوں پہ دیکھتا ہے کیا خوبصورتی ہے، کیا کمالات ہیں، اس کی طرف ابھی آتے ہیں۔ تیسری بات، سیدنا حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کا ایک تحریر سے جب مناظرہ ہوا تو جو اللہ کے وجود کا منکر تھا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جب اپنے وقت مقررہ سے تاخیر سے پہنچے، شور مچانا شروع کر دیا، میں جیت گیا اور آپ کا جو امام ہے وہ ہار گیا، ان کا میری بات سن لو، بات سننے کے بعد جو آپ فیصلہ کریں گے، اللہ والوں کو جن کو خدا کی قسم جتنے سے تلسی اللہ نے عطا فرمائے ہوتے ہیں، جن کے اذہان اتنے پاکیزہ ہوتے ہیں کہ ہزار ہار لیکچرار، پروفیسر، منطقی، فلسفی ایک طرف ہوں اور اس اللہ کے ولی کی سوچ ایک طرف ہو، تو سوچ کی بلندی بہت بلند ہوتی۔ ماں حنیفہ رحمۃ اللہ نے فرمایا میری بات کو سنو، اب ماں ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے اس کو دلیل کے انداز میں دل مل کے سمجھا رہی ہیں، کیا فرماتے ہیں کہ بھائی مسئلہ یہ ہے، شاید آپ کو معلوم نہیں، میرا گھر دریا کے دوسرے کنارے ہے، اتفاق کی بات ہے جب میں کنارے پہنچا تو دیکھتا کیا ہوں کہ وہاں کشتی موجود نہیں، میں انتظار میں کھڑا ہو گیا تو دیکھتا کیا ہوں کہ ایک کنارے پہ درخت ہے، وہ درخت خود بہت کچا ہے اور اس کے خود بہت تختے بن جاتے ہیں، وہ تختے کشتی کا روپ دھار لیتے ہیں، وہ کشتی دریا میں ڈل جاتی ہے، وہ دریا میں خود بہت چلتی ہوئی میرے پاس آتے کھڑی ہو جاتی ہے، میں اس کے سوار ہوتا ہوں، وہ دریا سے اس کنارے سے وہ تختی جو کشتی ہے ادھر سے مجھے اس کنارے پر لے کر آتی ہے، اس آنے میں مجھے تھوڑی سی تاخیر ہوئی ہے، میں اس وجہ سے لیٹ ہوں۔ وہ گاڑی کہنے لگا لگتا ہے کہ یہ پاگل ہے، کیونکہ عقل مند انسان نہیں ہے، پاگل ہے، بولا خود بخود یہ معاملات کیسے ہو سکتے ہیں کہ خود بخود درخت کٹ رہا ہے، خود بخود جناب تختے بن رہے ہیں، خود بخود کشتی بن رہی ہے، خود بخود چل رہی ہے؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرمایا بس رک جا، میں جیت گیا تو ہار گیا، میں میرا دعویٰ یہ ہے کہ اتنا بڑا آسمان و زمین کا نظام یہ خود بخود نہیں چل سکتا، تو قول تیرے تو کہتا ہے کشتی بغیر بنانے والے کے بن نہیں سکتی، چلانے والے کے چل نہیں سکتی، تو اتنا بڑا عظیم شان جو نظام ہے قدرت ہے یہ بغیر بنانے والے کے اور بغیر چلانے والے کے، یہ ہے اللہ والوں کی معرفت۔
یہ معرفت جب انسان کو نصیب ہو جاتی ہے پھر سارے معاملات اس کے لیے آسان ہو جاتے ہیں، سارے معاملات اس کے لیے آسان ہو جاتے ہیں. اس کے بعد سوا اللہ تعالیٰ نے بہت ساری مثالیں دی، بہت ساری مثالیں. ایک مثال معرفت کی یہ دی گئی، قرآن میں غور کرو، ایک درخت ہے، درختوں کو پانی ایک جیسا لگتا ہے، بعض درختوں کا پھل کچھ اور انداز کا ہوتا ہے، بعض درختوں کا پھل کچھ اور انداز کا ہوتا ہے. اگر یہ خود بخود نظام ہوتا ہے تو خود بخود تو ایک ہی طرح ہوتا ہے نا. اللہ تعالیٰ کی قدرت کیسے کار فرما ہے، پانی ایک طرح کا لگ رہا ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے ذائقوں میں فرق رکھ دیا، ایک کا ذائقہ کچھ اور ہے، ایک کا کڑوا ہے، ایک کا میٹھا ہے، ایک کا تھوڑا سا کھٹا ہے. مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پانی کے اندر تاثیر رکھ دی ہے، پانی کے اندر تاثیر رکھی ہے کہ جس سے انسان اندازہ لگا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کارخانہ قدرت کا کمال آپ دیکھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے اس تاثیر میں، حالانکہ زمین کے حصے سے دو چیزیں اگ رہی ہیں، تینوں چیزیں اگ رہی ہیں، لیکن کیا وجہ ہے؟ ایک چیز میں تاثیر کا اثر کچھ اور ہے اور دوسری چیز میں تاثیر کا اثر کچھ اور. انسان کے اپنے وجود پہ آ جائیے، تخلیق انسانیت کے بارے میں جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ سب سے پہلے ہم نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا ہے. ڈارون کی جو فلسفہ ہے اس کو اسلام نے مسترد کیا کہ جو انتہائی غلط ترین فلسفہ ہے جس میں انسان کی توہین اور تذلیل ہے کہ انسان پیدا، یعنی پہلے یہ بندر تھا، بندر انسان بنا، یہ عقل ہے، خلاف عقل بات ہے. قرآن نے جو تخلیق انسانیت کے بارے میں جو خاص طور پر ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلے ان کے جد امجد کو ہم نے پیدا کیا، اس کے بعد تخلیق انسانیت کے مختلف ادوار ہیں کہ انسان کے اندر سے پانی نکلتا ہے، پانی کے اوپر کچھ حالات کی تبدیلی آتی ہے، پھر وہ جمع ہوا خون بن جاتا ہے، پھر اس سے لوٹڑے کی شکل اپنا جاتا ہے، اس کے بعد انسان کے اعضاء کو ہم پیدا کرتے ہیں، پھر اس کے بعد ہم اس کے اندر روح کو بھر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہماری قدرت پہ غور کرو. پانی پہ نقشہ ٹھہرانا انتہائی مشکل امر ہوتا ہے، پانی پہ نقشہ ٹھہرانا انتہائی مشکل امر ہوتا ہے. پانی پہ آپ نقشہ کریں نا تو فوراً سے پہلے ختم ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ پہ قربان جائیں کہ اس نے پانی پہ کس قدر مضبوط نقشہ کرایا، اور کس قدر مضبوط ہے، کس قدر مضبوط ہے. آپ دنیا کی کچھ فیکٹریاں جمع کر لیں، دنیا کی مشینری جمع کر لیں، کہیں بھی یہ چیز ہمیں بناؤ، بنا کے کچھ چیزیں بنا کے دو، لیکن ہر چیز دوسری چیز سے مختلف ہو، ہر چیز دوسری چیز سے مختلف ہو. 500, 700, 1000, 2000 کے بعد جا کے وہ ہاتھ کھڑا کر لیں گے، مولوی صاحب اس کے بعد ہمارے دائرۂ قدرت میں یہ بات نہیں ہے کہ ہم مختلف سے مختلف چیزیں بنا سکیں، وہ ملتی جلتی آپس میں آئیں گی. اب اللہ تعالیٰ کی قدرت کریمہ پہ قربان جائیں، اللہ تعالیٰ نے 6 عرب کے قریب مسلمان پیدا فرمائے ہیں، ہر انسان پیدا فرمائے ہیں، اور ہر انسان کے چہرے پہ ایک ناک ہے، 2 آنکھیں ہیں، 1 منہ ہے، 2 کان ہیں، ماتھا ہے، گالیں ہیں. ہر انسان کے چہرے پر تقریباً یہ سارے اعضاء موجود ہیں. ذرا غور کر کے تو دیکھیے اللہ تعالیٰ کا نظام قدرت کس قدر باریک ہے. وہ اس چیز کا محتاج نہیں ہے کہ شاید اس کے پاس وہ سانچے جو ہیں وہ ختم ہو جائیں اور وہ ٹائیاں ختم ہو جائیں اور وہ پھر نظام. اللہ تعالیٰ کا نظام اس قدر باریک ہے کہ ہر انسان کا چہرہ، حالانکہ ہر انسان کے چہرے پر وہی اعضاء ہیں جو ہر انسان کے چہرے پر ہونے چاہیے، لیکن اس کے باوجود ہر انسان کے چہرے کا نقش و نگار دوسرے انسان کے چہرے کے نقش و نگار سے بالکل مختلف ہے. بڑے سادو سے کہتا ہے لوگ، دیکھو یہ دونوں کا چہرہ کتنا پلتا ہے، یہ اکا دکا آپ کو کئی مثال نظر آئے گی، ورنہ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت، اللہ تعالیٰ نے اس کو بار بار اس قدرت کو ذکر کیا ہے، اس قدرت کو پھر اس سے جو نتیجہ حاصل کیا ہے، اے بھلے انسان تجھے یہ سمجھنا چاہیے
کہ ہم نے جب ہم نے تجھے عدم سے وجود بخشا، جب تو نہیں تھا ہم نے تجھے وجود بخش دیا، اب تو تیرا وجود ہو چکا ہے، تیرا وجود آ چکا ہے، مرنے کے بعد تو ذرات میں تو چلا جائے گا لیکن تیرا وجود آ چکا ہے۔ جب تو وجود میں نہیں تھا اس وقت ہم نے تجھے وجود بخشا، اب تو تو وجود میں آ چکا ہے، اب دوبارہ تجھے وجود بخشنا ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں۔ ورنہ دیکھا جائے دنیا کے اصول میں کسی چیز کا اول وہلے میں پیدا کرنا یہ مشکل امر ہوتا ہے، کہ کسی چیز کو ابتدائے پیدا کریں یہ مشکل امر ہوتا ہے، اس کے بعد اگلے مراحل میں پیدا کرنا مشکل نہیں ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے لیے پہلا مرحلہ مشکل نہیں ہے تو میرے لیے دوسرا مرحلہ، جو ایک جو دلیل دی ہم لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس، انسان کو پہاڑ پہ چلا جائے نا، پہاڑ پہ جانے کے بعد نیچے لاکھوں انسان کھڑے تھے نظر آئے نا، بالکل چیونٹیوں کی مانے، چیونٹیوں سے چھوٹے چھوٹے نظر آتے ہیں، پہاڑ اتنی بڑی چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لخلق السماوات والارض، یہ پہاڑ یا آسمان اور زمین، جب میں ان چیزوں کو پیدا کرنے پر قادر اور میں نے ان کو پیدا کیا، ان کی بہ نسبت اے انسان تیرا وجود ہے ہی کیا؟ آپ فلکیات کا مطالعہ کریں نا، ہماری جو زمین ہے یہ باقی سیارات کی جب نسبت کرتی وہ چھوٹی سی گیند نظر آتی ہے، چھوٹی سی بال نظر آتی ہے، ہمارا حیثیت ہی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہماری زمین ایک چھوٹی سی بال کی مانند ہے، چھوٹی سی گیند کی مانند ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کی قدرت آپ دیکھ لیجیے کہ اس کی قدرت سے تنہائی کیسی کمال درجے کی ہے، 6 ارب انسان ہیں، ہر انسان کا نقشہ اس کے انسان کے نقشے سے۔ سورہ قیامہ میں غور کیجیے، سورہ قیامہ میں جو فرمایا گیا بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، اندازہ لگائیے حیرانگی کی بات ہوتی کہ انسان چاند میں کہتے پہنچ گیا، فلاں کچھ ہو گیا، فلاں کچھ ہوگا، کہتے ہیں یا تو انسان دستخط کرے یا انسان انگوٹھا لگائے۔ آج بھی آپ ایئرپورٹ پہ جاتے ہیں تو فنگر پرنٹ لیے جا رہے ہیں، انگوٹھے کے نشانات لیے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم تو اس بات پر قادر ہیں کہ جو اس کی جو فنگر پرنٹ جو خطوط ہیں انگلیوں کے، دیکھیں اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیں، ہر انسان کی انگلیوں کے خطوط دوسرے انسان کی انگلیوں کے خطوط سے بالکل جدا، دنیا میں کسی کے خطوط کسی دوسرے خطوط کے ساتھ نہیں ملے۔ اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں فرما رہے ہیں بلا قادرین علی ان یسوی بنانا، ہم تو اس بات پہ بھی قادر ہیں، انسان تجھے دوبارہ زندہ ہونے کے بارے میں شبہ ہے نا، ہم تو اس بات پہ بھی قادر ہیں کہ جو انسان کے انگوٹھے کے اور انگلیوں کے جو خطوط ہیں ہم ان کو پیائیں ہی واپس لوٹا دیں گے، جس طرح پہلی حالت میں تھے پلٹ کر انہی حالت پر واپس۔ یہ اللہ کی قدرت ہے، اللہ کی قدرت ہے، اس ساری کی ساری اللہ تعالیٰ کی قدرات قدرتیں یہ جس کے بارے میں رب کائنات نے فاعتبر یا اولی الابصار، قرآن یہ کہتا ہے کہ تم عبرت کی نگاہ سے ان چیزوں کو دیکھا کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں ان میں نظر آئے گا، اللہ تعالیٰ تک تمہیں پہنچنا نصیب ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ کی معرفت تمہیں نصیب ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنی ہو تو معرفت حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ تم یعنی سیدنا حضرت علی کرم اللہ وجہہ، تازی جملہ ہے کہ اللہ کیف یعصل الہ ام کیف یجحدہ الجاحد وفی کل شیء لہ آیۃ تدل علی انہ واحد، کیا انکار کرنے والا کیسے اللہ کا انکار کرتا ہے، کیسے اللہ تعالیٰ کا انکار کیا جا سکتا ہے، وفی کل شیء لہ آیۃ تدل علی انہ واحد، ہر چیز کے اندر نشانی موجود ہے جو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر بول بول کر دلالت کر رہی ہے، اس سے اندازہ لگائیے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ فرماتے ہیں کہ اتحسب انک جرم صغیر وفیکا فوالعالم الاکبر،
क्या तू ये समझता है कि तू 6 फुट का कद है तेरा? नहीं नहीं नहीं, तेरे अंदर एक बहुत बड़ा आलम छुपा हुआ। आज मेडिकल साइंस में आप चले जाएं, वो बताते हैं कि इंसान के अंदर क्या कुछ अल्लाह ताला ने यानी कि वजियात फरमा दिया है, क्या कुछ अल्लाह ताला ने अपने कारखाना कुदरत का इसमें मुजाहरा किया है। आंखों की तहकीक है, कानों की तहकीक है, दिल की तहकीक है, गुर्दों की, मसाने की, मेदे की, हड्डियों की, दिमाग की, अल्लाह ताला ने क्या कुछ इंसान के जिस्म के अंदर रख दिया है। वफी अंतुसिकुम अफलातुल खिरून, कुरान ये कहता है, अरे तुम अपनी जिस्मों में गौर करो, क्या तुम्हें नजर नहीं आता? वफी अंतुसिकुम अफलातुल खिरून, क्या तुम अपनी जिस्मों पे गौर नहीं करते कि तुम वहां से इस जहान के अंदर इंसान को भेजा और अकल दानिश दे करके भेजा और साथ साथ असबाब मारिफत भी पैदा फरमाया। मारिफत के असबाब अल्लाह ताला ने जिक्र फरमा दिए, उनको जगह जगह पैदा फरमा दिया, ताकि कल करा मेरे पास आने वाला इंसान ये बहाना और उजर ना कर सके कि अल्लाह मुझे आपकी मारिफत इसलिए हासिल नहीं हुई, इसलिए कि मारिफत आपकी पहचान हासिल करने के असबाब मुझे नहीं मिले। असबाब अल्लाह ताला ने पैदा फरमा दिए हैं, तो सिर्फ उस मारिफत पर इत्तिफाक नहीं, असल उसके बाद एक नतीजा है। इससे अल्लाह तक पहुंचना है, इन असबाब से अल्लाह तक, अल्लाह ताला तक पहुंचना है, फिर अल्लाह ताला की बंदगी में आना। महज मारिफत भी काफी नहीं है। अल्लज़ीन आतैनाहुम अल-किताब यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाअहुम, कुरान ने कर रद्द फरमाया कि अहले किताब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह पहचानते हैं कि ये नबी आखिर जमा हुए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, इतना कि उनको अपने बेटे के बारे में यकीन है कि ये मेरा बेटा है। लेकिन फरमाया ये ईमान नहीं है, मारिफत महज मारिफत ईमान नहीं है, मारिफत के बाद तस्लीम करना। इसी तरह अल्लाह ताला की जब मारिफत होगी, अल्लाह ताला को तस्लीम करना, और अल्लाह ताला को तस्लीम करने का मतलब या अय्युहन नास अबुदु रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम, तस्लीम करने का मतलब ये कि फिर उनकी बात को भी तस्लीम करना, उनकी बात को मानते चलना है। हम अगर अपने वजीर आजम को माने कि हम आपको तस्लीम करते हैं तो वजीर आजम हैं, लेकिन हम आपके अहकाम मानने को तैयार नहीं है, तो इंसान बागी कहलाएगा, तो इंसान बागी कहलाएगा। मानने का मतलब यह है कि उनको तस्लीम किया जाए, उनकी अहकाम को माना जाए, तब जाकर ये कहा जाएगा हकीकत में मानने वाला। यह बहरहाल इस पूरे मजमून का खुलासा ये निकल आया कि अल्लाह ताला हमें अपनी मारिफत हासिल करने के तरीके जिक्र फरमा रहे हैं। इस आलम के अंदर हमने मारिफत के वो असबाब मुहैया कर दिए हैं और उनमें बार बार गौर वोश करने की अल्लाह ताला ने कुरान सुन्नत के अंदर, अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन्नत मुतहरा के अंदर बार बार तलकीन फरमाई है कि इन असबाब पे गौर करोगे अल्लाह की मारिफत मिल जाएगी। और यही मकसूद हयात है, यही मकसूद हयात है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इन बातों को समझने की और उन पर अमल करने की तौफीक दे।